اسلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد عابد، آپ دیکھ رہے ہیں ایم اے انجینئرنگ۔ دوستو، آج ہم سرکٹ بریکر چیک کریں گے اور سرکٹ بریکر چینج کرنے کا طریقہ سیکھیں گے کہ ہم آپ سرکٹ بریکر کیسے گھر میں چینج کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، چلیں پہلے ہم چیک کرتے ہیں۔ یہ ہمارے نیچے تھری فیس کا ہے، ذرا دھیان سے کام کیے رہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ تمام میں آپ کو کرنٹ نظر آ رہا ہوگا، بلب سیریس بلب جو میں نے لگایا ہوا ہے وہ آن ہو رہا ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں، اس میں نہیں آن ہو رہا، باقی تمام میں یہ دیکھ رہے ہیں آن ہو رہے ہیں۔ یہ نیچے سے تھری فیس بھی آ رہا ہے۔ اب اس بریکر کا ایشو ہے، اب یہ ہم بریکر اتاریں گے، اس کی جگہ نیا بریکر لگا لیں گے۔ اتارنے کے لیے سب سے پہلے آپ اس کی مین بند کریں گے، ٹھیک ہے؟ مین سوئچ لازمی آف کریں تاکہ کرنٹ آگے نہ آ سکے۔ میں آپ کے سامنے ابھی یہ بریک آف کیا، ابھی یہ دیکھ لیں، یہ کرنٹ چلا گیا، اب نہیں ہے اس میں کرنٹ۔ کرنٹ فیڈ بیک نیچے، یہ دیکھ رہے ہیں ان میں ہے، ابھی سرکٹ بریکر نے کرنٹ کٹ کر دیا ہے، بند کر دیا اس کو، ٹھیک ہوگا۔ دوستو، آف کرنے کے بعد سب سے پہلے آپ اسکرو ڈرائیور کی مدد سے اوپر والا اس کا سکریو جو ہے لوز کریں گے، ایسے ہی نیچے والا لوز کریں گے، لوز کرنے کے بعد اس کو آپ پلاس کی مدد سے وائرز کو باہر نکال لیں گے۔ یہ دیکھیں، میں نے ان کو باہر نکال لیا، اور ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ کھولنے سے پہلے آپ نے مین سوئچ آف کرنا ہے، اور چیک بھی کرنا ہے باقاعدہ کہ کرنٹ تو نہیں آ رہا۔ دوستو، یہ میں نے سرکٹ بریکر نکال لیا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں جو ایشو ہے اس میں کیا ہے، یہ بالکل ڈھیلا ہو گیا ہے، رک ہی نہیں رہا، کرنٹ پاس نہیں کر رہا، یہ دیکھ رہے ہیں واپس چلا جاتا ہے، یہ ہلکا سا لوڈ پڑے تو یہ ٹرپ ہو جاتا ہے، اس کو ٹرپ کہتے ہیں۔ چلیں ہم آپ دوسرا اس میں لگاتے ہیں بریکر، درست یہ دیکھ لیں آپ۔ دوستو، یہ میں نے دوسرا بریکر لیا ہے، اس کا آسان بہت آسان ہے لگانا، یہ دو کٹ بنے ہوتے ہیں، اوپر والا کٹ پہلے آپ پسائیں گے، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یوں اوپر یہ چیز یوں رکھیں گے، ٹھیک ہے، اور نیچے سے پریس کریں گے اور ایک لاک آف لاک ہو جائیں گے۔ یہ دیکھ لیں آپ، یہ بریکر بالکل اپنی اصل حالت میں آ گیا ہے، ٹھیک ہے۔ دوستو، اب اس میں جو تارز کھولی تھیں، خیال رکھیں، اب دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر فنگس ہے، اس کو اچھے سے صاف کریں، وائرز جلی ہوئی ہیں تو کاٹیں، نہیں وائرز نکالیں، اس کی میں ابھی صفائی کرتا ہوں۔ دوستو، یہ دیکھیں، یہ میں نے اچھے سے اس کو صاف کر لیا ہے، اب ہم اس کو واپس اس کے اندر لگائیں گے۔ لگانے سے پہلے آپ لوگوں دوستوں سے ریکویسٹ ہے، جو میرے دوست نہیں آئے ہیں وہ میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کر لیں، تاکہ اسی طرح کی اچھی سی معلوماتی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ دوستو، سکریو پہلے لوز کریں، لوز کرنے کے بعد اس کو پراپر جس کا ہول ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس ہول میں اچھے سے پرفیکٹ بٹھائیں، اس کے بعد اس کو آپ ٹائٹ کر لیں، اور اچھا سا ٹائٹ کریں تاکہ اسپارکنگ نہ ہو، یہ ذہن میں رکھیے گا، اگر آپ لوز اسے چھوڑ دیں گے تو یہ اسپارکنگ ہوگی اور پھر جل جائے گی۔ دیکھیں، اب یہ بالکل اپنی اصل حالت میں ہے، ایسے ہی نیچے والا ٹائٹ ہوگا۔ دوستو، اسی طرح ہی اس کو بھی پراپر اس ہول میں رکھ کے اس کو ٹائٹ کر دیں، اور یہ لوز نہ ہو، ٹھیک ہے۔ دوستو، یاد رکھیے گا، پہلے اس کو آپ نے اس کے مین آف کرنی ہے، پھر یہ کام کر رہے ہیں۔
अभी हम इसको चेक करते हैं कि क्या ये गोया करंट पास हो रहा है। ठीक है, सबसे पहले हम ये देख लें। ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, और ये भी ठीक हो गया। दोस्तों अब आपने देखा हमने सर्किट ब्रेकर कैसे चेंज किया। इसके बाद इसका पैनल अब आराम से पैनल इसको एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों जो दोस्त अभी नए हैं, जिन्होंने मेरा अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट है कि वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे क्लिक कर लें, ताकि इसी तरह की अच्छी अच्छी सी नई मालूमती वीडियोस मिलती रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।